السلام علیکم پیارے سامعین، جدھر ہو خوش رہو، اللہ آپ لوگ کو خوش صحیح سلامت رکھے۔ ناظرین، ایک چھوٹے ویڈیو کے ساتھ ڈیلی ہم سفر آج آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ویڈیو سے آپ لوگ ملاحظہ کر رہے ہیں کہ ہم آپ لوگ کی خاطر میں ایک مختلف قسم کے جانور کی ویڈیو آج دکھا رہے ہیں، جو کہ آپ اسکرین میں ملاحظہ کر رہے ہیں۔ یہ جانور، اس کو ٹورٹل یا کچھوا بولتے ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے دکھایا تھا، یہ ہے ناظرین، اس کو گرگٹ بولتے ہیں، جو کہ اپنا رنگ بدلتا رہتا ہے۔ اس کے آگے ہم آپ لوگ کو دکھائیں گے سانڈا۔ یہ سانڈا دو نمون کے ہوتے ہیں، ایک جنگل کا اور ایک ریتی زمین کا ہوتا ہے، جو کہ گھاس کھانے والا ہوتا ہے۔ یہ لیکن دوسرے نمونے کے ہیں، یہ گھاس بھی کھانے والے ہیں، لیکن یہ لگتے ہیں کہ ایک نمونے کے گرگٹ ہیں، گرگٹ جو کہ رنگ بدلتا رہتا ہے۔ نظر یہ بھی دوسرے ٹورٹل ہیں، جو کہ آپ لوگ اس کو ملاحظہ کر رہے ہیں۔ پہلے، سب سے پہلے ہم نے دکھایا تھا آپ لوگ کو ویڈیو کے شروع میں، وہ تھے وال لیزرڈ یا کہ سینڈ لیزرڈ اس کو بولتے ہیں، یعنی ریت کے جانور تھے۔ اور آگے ہم آپ لوگ کو دکھا رہے ہیں اس کو کیا بولتے ہیں۔ جی ناظرین، اس کو بولتے ہیں جنگلی چوہا، جو کہ آپ لوگ کو معلوم ہے، اور انگلش میں اس کو ہیجج کچھ ایسا نام ہے، ابھی میرے کو پورا اس کا پتہ نہیں ہے، لیکن میں نے بتا دیا آپ لوگ کو۔ اور اس کو ناظرین گرگٹ بولتے ہیں، لیکن گرگٹ کے بارے میں انشاءاللہ ہم آگے پورا ڈیٹیلی ویڈیو بھی آپ لوگ کو بنا کے دکھانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ اور یہ چھوٹے کچھوے کے نمونے، کچھوے ہیں، اب لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ جس کو انگریزی میں ٹورٹل بولتے ہیں۔ ناظرین، یہ بہت خوبصورت ویڈیو ہے، امید ہے کہ آج آپ لوگ کو یہ ویڈیو پسند آیا۔ اگر پسند آیا تو چینل میں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اگلے ویڈیو تک ہم لوگ کو اجازت دیں، اللہ آپ لوگ کے آپ ناصر رہے۔ ٹیک کیئر، گڈ بائی، اللہ حافظ۔